میں نے پہاڑوں میں عید کیسے اسپینڈ کیا، چلو دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے السلام علیکم، عید مبارک آپ سب کو میری طرف سے۔ اچھا گائس، ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ چاند رات میں ہم نے تھوڑی سی گیٹ ٹوگیدر رکھی تھی سارے کزنس کی، ہم سب نے مہندی لگوائی۔ میں نے نا بہت سالوں سے ایک گول والا مہندی نہیں لگایا تھا، تو میں نے یہ والی مہندی چوز کی تھی۔ پھر ہم لوگوں نے میوزک لگا کے ماحول سیٹ کیا تھا۔ پھر صبح اٹھ کے میں نے اپنی مہندی دیکھی تو ماشاءاللہ اتنی پیاری لگی تھی نا۔ پھر میرا یہ کوشش ہوتا ہے کہ نا میں جلدی سے تیار ہو جاؤں، جلدی سے پکچرز لوں۔ تو جو جوڑے مجھے آج پہننے تھے میں نے سارے یہاں پہ نکال دیے۔ میں نے پنک جھمکا لیا ہے، ان کے ساتھ گرین اور پنک کمبینیشن میں بینگلز ہے، کیونکہ میرے کپڑے بھی پنک اور گرین ہیں۔ اس کے بعد اسکن کو پریپ کرنا سب سے امپورٹنٹ ہے، تو میں صبح اٹھ کے آئسنگ کرتی ہوں تاکہ میرا میک اپ بہت اچھے سے ہو۔ پھر قربانی کا ٹائم ہو گیا تھا تو میں باہر گئی تھی آپ لوگوں کو دکھانے کہ ہم لوگ قربانی میں کیا کر رہے ہیں۔ وہاں پہ جا کے دیکھا نا تو وہ بہت زیادہ پریشان تھا، شاید اس کو پتا چل گیا تھا کہ آج میں ذبح ہونے والی ہوں۔ پھر پہاڑوں میں صبح اتنی مزے کی ہوتی ہے نا، آپ لوگ خود دیکھ سکتے ہیں۔ جب قربانی کا ٹائم ہو گیا نا تو مجھ سے دیکھا نہیں گیا، تو میں بھاگ کے کمرے میں گئی، میں نے سوچا چلو تیاری ہو جاتی ہوں۔ اچھا تو یہ ہے میرے عید کا جوڑا، گرین اور پنک کمبینیشن میں یہ ڈریس ہے۔ یہ میں نے زلبری سے انسٹچ آرڈر کیا تھا اور میں نے خود ان کو اسٹچ کیا، ڈیزائن کیا، اور ہیئرز مائی فائنل لک۔ جویلری میں نے لوکل مارکیٹ سے لیا ہے، ہیلز میں نے اسلام آباد میں لیا تھا۔ اچھا اب میں نا میک اپ کرنے لگی ہوں۔ میں میک اپ کرنے کے بعد آپ لوگوں سے ملتی ہوں، تو یہاں پہ سارے جو میک اپ مجھے کرنے تھے میں نے سارے یہاں پہ پھیلا دی ہے۔ فون چارجنگ کرنے میں اپنی سسٹر کی کمرے میں گئی تھی، تو وہاں پہ جا کے دیکھا تو اس نے فل لائٹس آن کی تھی۔ اس کو کار اور لائٹس کا بہت زیادہ شوق ہے۔ اس کے بعد میں نے میک اپ ڈن ہو گیا تو میں نے ان سب کو کلین کیا۔ میرا میک اپ ڈن ہو گیا، جب میں باہر گئی تو الحمدللہ قربانی بھی ہو گئی تھی۔ اس کے بعد ٹائم بھی تھوڑی سی لیٹ ہو گئی تھی، دھوپ بھی نکل گئی، موسم بھی بہت زیادہ اچھا تھا۔ پھر مجھے نیلس لگوانے تھے تو میں نے اپنی نیلس لگائے، کیونکہ مجھے پنک نیلس لگانے تھے اپنے کپڑوں کے ساتھ۔ یار ہمارے ویڈیوز میں صرف ہاتھ ہی نظر آتے ہیں، تو ان کو بھی تھوڑی پیاری کرنی ہوتی ہے نا، کیونکہ فیس کا میک اپ لوگ کو دکھا نہیں سکتے، تو ہاتھوں کا میک اپ کر لیتے ہیں۔ پھر میں نے نیلس لگوانے کے بعد اپنے بینگلز پہنے۔ میں نے پنک اور گرین کو مکس کر کے پہنی، جو کہ بہت زیادہ پیارے لگ رہے تھے۔ گائز میں یہاں پہ اتنی زیادہ ایکسائٹڈ ہو رہی نا ان کو دیکھ کے، کیا ہی بتاؤ۔ کپڑوں کی کلر میری اتنی اچھی ہے نا، یہاں پہ دکھائی آپ لوگ کو نہیں دے رہی کیونکہ روم لائٹ میں نہیں دکھائی دے رہی، لائٹ گرین لائٹ پنک میں ہے۔ اس کے بعد میں نے سیم کلر کا فون کور بھی نکال لیا۔ اب میں الحمدللہ پوری طرح سے تیار ہو گئی ہوں، چلو پہنتے ہیں اپنی جھمکاس۔ میں نے پنک جھمکا لیا تھا تو ہم اس کو پہنیں گے، بہت زیادہ مزے والی لک آنے والی ہے انشاءاللہ۔ پھر اپنا شوٹ کروانے کے بعد میں جا رہی ہوں اپنی چاچو کے گھر۔ میری کزن اتنی مزے کی بریانی بناتی ہے نا، تو ہم لوگ صبح ناشتہ نہیں کرتے، وہاں پہ جاتے ہیں بریانی کھانے، تو وہاں پہ ہم پہنچ گئی تھی۔ عید کے دن نا چکن بریانی کا مزہ الگ ہوتا ہے، کیونکہ ہر جگہ آپ کو گوشت ہی ملتے لیکن چکن کہیں نہیں ملتے یار۔ اگر بریانی کے ساتھ کولڈ ڈرنک نہ ہونا تو پھر بریانی ہی کیا ہے۔ اچھا جی، سارے کزنس کا میٹ اپ ہو گیا، پھر ہم لوگ گئے تھے اپنے پھپھو کے گھر۔ اس عید کی میری سب سے بیسٹ ڈیسیژن یہ تھی کہ نا میں نے یہ منی فین لیا ہے، جس کو ہاتھ میں لینے سے بالکل بھی گرمی نہیں لگتی اور میک اپ ٹچ سے مس نہیں ہوتا۔ پھر وہاں پہ کولڈ ڈرنک پینے کے بعد ہم لوگ گھر آ گئے تھے۔ گھر آنے کے بعد بیڈ دیکھ کے مجھے اتنی زیادہ نیند آ رہی تھی نا، پھر میں نے کہا یار کوئی بات نہیں، آج عید انجوائے کر لیتی ہوں۔ پھر ہماری بہن نے ہم سب کو سرپرائز دیا، بٹ اس کا سرپرائز ہو گیا جی فلوپ۔ اس نے اسنیپ بھیجی تھی تو ہمیں پتا چل گیا تھا کہ وہ گھر آ رہی ہے۔ پھر مجھے اتنی زیادہ ہنسی آ رہی تھی نا، اس کا وہ فلوپ ہو گیا تھا۔ پھر اس کے بعد رات کو کچھ مہمان آئے تھے، ان کی دعوت ہوئی تھی۔ پھر جی تھک ہار کے میں نے سوچا کہ اب مجھے سو لینی چاہیے۔ سب سے پہلے میں نے اپنے بینگلز اتارے، جو کہ بہت زیادہ چیچی چوچو کر رہے تھے۔ میرے نیلز میں اتنی درد آ گئی تھی نا، کیونکہ وہ مجھ سے نکل ہی نہیں پا رہے تھے، میں نے اتنی ٹائٹ کیا تھا ان کو۔ عید کا جوڑا میرا اتنا ہیوی بھی نہیں تھا، پھر بھی ان کو اتارنے کے بعد مجھے بہت زیادہ مزہ آیا۔ یہ میری فرسٹ ویڈیو تھی، آئی ہوپ میری ویڈیو آپ لوگ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو ماؤنٹین لائف میں انٹرسٹ ہے تو کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں، میں آج کے بعد پوسٹ کروں گی ویڈیوز۔